زرعی سائنسدان کسانوں اور مالکان باغات کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ کھیت کھلیان اور زمین کو زرخیز بنانے کے لیے ورمی کمپوسٹ یعنی گھریلو کھاد کا ہی استعمال کرے۔ صاف اور شدھ ورمی کمپوسٹ حاصل کرنے کے لیے تشریف لائیے جے کے ورمی کمپوسٹ یونٹ، سنتھن بز بہارا، سیل نمبر 9419041414700626044، نارتھ کشمیر سے رابطہ قائم کرنے کے لیے یونا